बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 22 मई बरोज़ इतवार हम बात करेंगे पंजाब असम्बली में आज होने वाले हंगामे की। 9 घंटे हंगामा चला और 9 मिनट का इजलास हुआ। और आज का इजलास इस वजह से भी बहुत अहम है कि परवेज़ इलाही ने ऐसा काम किया है, परवेज़ इलाही ने ऐसा सरप्राइज़ दिया है कि मुस्लिम लीग नून को समझ ही नहीं आई। पूरा दिन हमज़ा शहबाज ने इजलास रुकवाने की कोशिश की, वहाँ पर भारी पुलिस की नफरी तैनात की, वहाँ पर हालात ख़राब करने की कोशिश की। पूरा दिन तमाशा चलता रहा, लेकिन परवेज़ इलाही ने गेम चेंज कर दी और परवेज़ इलाही ने आज ऐसा एक काम किया है और वो उनके ख़िलाफ़, क्योंकि स्पीकर अभी तक कोई काम नहीं कर पा रहा था, उसके ख़िलाफ़ अदम एतमाद थी, कैसे अदम एतमाद को आज उठाकर फेंक दिया है और अदम एतमाद नाकाम बना दी है स्पीकर के ख़िलाफ़, जो कि बहुत बड़ा धचका है। सारे जो ये लोग हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के, हमज़ा शहबाज और इनका जो ग्रुप है अलीम खान जहांगीर तरीन ग्रुप, इनके लिए एक बहुत बड़ा धचका साबित हुआ है। अब उसके बाद स्पीकर क्या करने जा रहे हैं, जब अपने आप को उन्होंने क्लियर करवा लिया है अदम एतमाद से। पहले मैं आपको बताता चलूं कि आज सुबह 8 बजे से ही जो पंजाब असम्बली है उसके बाहर भारी नफरी तैनात कर दी गई थी और वहाँ पर हालात कशीदा कर दिए गए थे और वहाँ एक ऐसा लगता था कि जैसे आज पंजाब असम्बली में किसी को घुसने नहीं दिया जाएगा। पंजाब असम्बली के जो मुलाजमीन हैं जो आज असम्बली के इजलास के लिए वहाँ पर आए तो उनको रोक लिया गया। पहले उन्होंने कहा कि हमने इजलास आज स्पीकर की तरफ से इजलास है और इजलास में आज बेसिकली दो अहम तहरीक अदम एतमाद जो स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के ख़िलाफ़ थी, उस हवाले से आज एजेंडा था। साथ ये भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को खौफ था कि जो 5 रिज़र्व सीटें हैं, जो 25 लोटे डिसक्वालीफाई हुए हैं या डिसीट हुए हैं, उसमें 5 वो थे जो रिज़र्व कोटे पे थे, उसमें 2 अक़लियती कोटे पर और 3 ख़वातीन के कोटे पर। आप अंदाज़ा लगाएं कि कैसे कैसे लोगों को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने रिज़र्व सीटें दे दी जो खैरात में दी जाती हैं, तो वो भी कैसे लोगों को दी जो मुनहरफ हो गए। बहरहाल आज उन 5 का हलफ, क्योंकि हलफ स्पीकर ने लेना था और स्पीकर हलफ ले सकता है उन 5 पर, जबकि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ये समझती है और जो बाकी माफिया थे वो ये समझते थे कि अगर आज इजलास होने दिया और इन 5 लोगों ने नोटिफिकेशन इनका जारी हो गया या इन्होंने हलफ उठा लिया तो हमारा काम बिल्कुल ख़राब हो जाएगा। इन्होंने आज असम्बली का पहले बाइकआउट किया जब हालात ख़राब हुए और इन्होंने जुल्म ये किया कि एक मुकदमा कल शाम एक MPA के ज़रिए इन्होंने दायर करवाया और वो सेक्रेटरी पंजाब असम्बली जो हैं मोहम्मद खान भट्टी और जो DG पार्लिमानी अमूर हैं पंजाब असम्बली राय मुमताज़ और जो सेक्रेटरी कोऑर्डिनेशन हैं अनायतुल्लाह लक, उनके ख़िलाफ़ एक मुकदमा अगवा का मुकदमा दर्ज करवाया। एक MPA कहते हैं और थाना शदरा में जाके वो दरख्वास्त देते हैं और वो वहाँ जाकर कहते हैं कि मैं घर पे था और ये 3 लोग, पंजाब असम्बली का सेक्रेटरी जो ख़ुद छुपा हुआ है और जिनके बारे में आप अंदाज़ा लगाएं मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। 3 दिन पहले लाहौर हाई कोर्ट ने DC लाहौर के शोकाज उनको नोटिस जारी किया है कि आपने अनायतुल्लाह लक उसकी 3 MPO के तहत नज़रबंदी के कैसे अहकाम जारी कर दिए हैं और जो मोहम्मद खान भट्टी है सेक्रेटरी पंजाब असम्बली, उसको गिरफ़्तारी से लाहौर हाई कोर्ट ने रोका हुआ है। उसके बावजूद इन्होंने एक मुकदमा दर्ज किया और मुकदमा दर्ज करके कल शाम को, क्योंकि आज छुट्टी का दिन था, कोई अबूरी ज़मानत नहीं हो सकती थी, उन्होंने कल शाम को एक मुकदमा दर्ज किया और आज सुबह 100-150 पुलिस वाले मोहम्मद खान भट्टी के घर पहुंच गए। इतने ही जो अहलकार हैं पुलिस के वो अनायतुल्लाह लक के और इतने ही DG पार्लिमानी अमूर राय मुमताज़ के घर पहुंच गए। अब जो मुमताज़ हैं वो घर पर मौजूद थे, वो गिरफ़्तार हो गए, उनको गिरफ़्तार किया, उनकी ख़वातीन को ज़दोकोब किया, बदतमीज़ी की और उसके बाद जो मोहम्मद खान भट्टी है सेक्रेटरी जो पंजाब असम्बली है और सेक्रेटरी कोऑर्डिनेशन वो अपने घर पर मौजूद नहीं थे। उन्होंने पंजाब असम्बली में आके ये स्टेटमेंट दी है कि आज हमारे साथ जुल्म किया गया है और हमें जो हालात हैं वो हमारे घर पर हमला किया गया है, धावा बोला गया है और मारपीट की गई है और इस वजह से ये हमें गिरफ़्तार करने आए थे। एक नाम नहाद मुकदमा दर्ज किया गया और वो मुकदमा भी बड़ा अजीब सा कि जी आए और इन्होंने मुझे घर से उठाया और फिर मुझे इन्होंने धमकियां दी कि आप हमारे ख़िलाफ़ मुकदमात दर्ज ना करवाएं। MPA को कह रहे हैं नहीं तो हम आपको नहीं छोड़ेंगे और फिर मुझे उन्होंने छोड़ दिया। ये एक अगवा का और जो असलहे के ज़ोर पर धमकियों का एक मुकदमा दर्ज करवाया गया।
اس پر انہوں نے یہ ظلم کیا۔ دوسری طرف جب آج یہ سارا معاملہ بنا تو اس سارے معاملے کو دیکھتے ہوئے پاکستان تحریک انصاف کی جو قیادت ہے، پاکستان تحریک انصاف کی قیادت نے آج وہاں پر بڑا جو معاملہ کیا، اور وہ یہ تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کی وکلا ٹیم اور کاف لیگ کی وکلا ٹیم چیف جسٹس امیر بھٹی صاحب کے گھر پہنچ گئے اور وہاں جا کے استدعا کی کہ جناب اس پر نوٹس لیں، پنجاب اسمبلی کا اجلاس نہیں ہونے جا رہا، غنڈہ گردی ہو رہی ہے، پنجاب اسمبلی کے باہر پولیس ہے۔ ابھی وہ معاملہ وہاں پر جاری تھا کہ جب حمزہ شہباز کو پتہ چل گیا کہ معاملہ لاہور ہائی کورٹ میں چلا گیا، اور جس طریقے سے چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے رات کے 12 بجے شیریں مزاری کی رہائی کا حکم دیا، تو یہ ساری چیزیں ان کے سامنے تھیں۔ انہوں نے پولیس کو کہا کہ گیٹ کھول دیں۔ اب جو پرویز الہی کے ساتھ لوگ تھے، پرویز الہی کے ساتھ جو لوگ تھے وہ سارے کے سارے جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے اور کاف لیگ کے لوگ، ان کو پرویز الہی نے چودھری ظہور الہی روڈ پر جو ان کی رہائش گاہ ہے وہاں پر بلا لیا، اور وہ وہاں سے پھر ایک پورے وفد کے ہمراہ وہاں پر گئے پنجاب اسمبلی کے اندر، وہ پھر اپنے سارے ممبران کو ساتھ لے کر گئے۔ آج چیئرمین آف پینل نے جو اجلاس کی صدارت کی، میاں شفیع نے آج اجلاس کی صدارت کی۔ ایک بات میں آپ کو بتاتا چلوں کہ پاکستان مسلم لیگ نون نے ڈھیٹ اور بے شرمی کی ایسی حد کر دی ہے کہ عطا تارڑ نے آ کے سٹیٹمنٹ دی ہے پنجاب اسمبلی کے باہر میڈیا کے سامنے کھڑے ہو کر کہ جو 25 لوٹے تھے، جو سپریم کورٹ کا بھی حکم آ گیا، الیکشن کمیشن نے بھی ڈی سیٹ کر دیا۔ وہ کہتے ہیں کہ کیونکہ ابھی تک الیکشن کمیشن نے ان کا نوٹیفیکیشن ڈی سیٹ ہونے کا نہیں جاری کیا، الیکشن کمیشن وہ دبا کر بیٹھا ہے نوٹیفیکیشن، اس وجہ سے یہ 25 جو منحرف ارکان ہیں یہ ابھی بھی ممبران ہیں، اور ہمارے ووٹ جو اس دن 197 تھے آج بھی 197 ہیں، اور سارے ہم پنجاب اسمبلی میں جا رہے ہیں۔ کیا اس سے بڑھ کر بھی سپریم کورٹ کی توہین ہو سکتی ہے یا اداروں کی کوئی توہین ہو سکتی ہے؟ یہ سارے کا سارا جو معاملہ ہے وہ آج اس کے اوپر یہ تماشا کیا گیا، اور یہ جو سارے کا سارا معاملہ ہے اس پر انہوں نے کہا جی کہ وہ 25 منحرف ارکان آج بھی ہمارے ممبران ہیں۔ دوسری طرف جو وفاقی وزیر ہے، کیونکہ آج ان 5 جو ممبران ہیں ان کا حلف لینے کا پلان تھا اسپیکر پنجاب اسمبلی کا۔ اب ایک تو اسپیکر پنجاب اسمبلی نے جو عدم اعتماد تھی اس کو حل کرنا تھا، اور دوسرا یہ 5 ممبران کے حلف کا معاملہ تھا، اور اس پر وفاقی وزیر قانون صاحب کی طرف سے اور جو وزارت قانون ہے انہوں نے کہا کہ جب تک ضمنی الیکشن ان 20 کے نہیں ہوں گے تو ان 5 کو جو ریزرو سیٹیں ہیں ان کا بھی نوٹیفیکیشن جاری نہیں ہو سکتا۔ اس پر جو آرٹیکل 25 ہے جو بڑا کلیئر ہے، اور آرٹیکل 24 224 جو آرٹیکل ہے جس میں یہ کہا گیا ہے کہ ٹائم آف الیکشن اینڈ بائی الیکشن، جس میں جنرل الیکشن اور بائی الیکشن ضمنی الیکشن کا ذکر کیا گیا ہے۔ وہیں پہ آخری جو سب آرٹیکل 6 ہے، 224 کا سب آرٹیکل 6 ہے، اس میں کہا گیا ہے کہ وین اے سیٹ reserved for a women or non-Muslim in the National Assembly or a provincial assembly falls vacant، جب وہ خالی ہو جائے on account of ڈیتھ ہو جائے، ریزائن ہو جائے یا ڈسکوالیفیکیشن ہو جائے، it shall be filled by the next person in order of precedence from the party list of the candidates to be submitted to the election commission by the political party whose member was vacated such seat۔ جس پارٹی کا ممبر ویکیٹ ہوا ہوگا وہ لسٹ دیں گے الیکشن کمیشن کو، اور الیکشن کمیشن ان کو نوٹیفیکیشن جاری کر دے گا۔ ان کا الیکشن یا جو باقی معاملہ ہے جو بائی الیکشن اس سے تعلق ہی کوئی نہیں ہے۔ یہ آرٹیکل 224 بڑا کلیئر ہے۔ لیکن اب حلف لینا ہے اسپیکر نے، اور اسپیکر کے خلاف عدم اعتماد تھی، تو چینل آف جو پینل ہے، جو چیئر آف پینل، انہوں نے جو ہے وہ میاں شفیع نے اجلاس کی کارروائی شروع کی۔ ٹوٹل اجلاس گھنٹیاں بجیں، ممبران نے اندر آنا شروع کیا۔ ابھی نون لیگ کے ممبران مکمل نہیں آئے تھے کہ جو ان کی طرف سے وہ تحریک عدم اعتماد پڑھی گئی، اور کہا گیا کہ جو سمیع اللہ نامی جو محرک تھا جس نے یہ تحریک پیش کی تھی اسپیکر کے خلاف، بار بار آوازیں لگاتا رہا۔ جو چیئر آف پینل ہے ان کی طرف سے بار بار آوازیں لگائی جاتی رہیں، لیکن اس کے باوجود جو وہ محرک تھا جس نے یہ تحریک عدم اعتماد پیش کی تھی پرویز الہی کے خلاف، وہ موجود نہیں تھے اسمبلی ہال میں، وہ کھڑے نہیں ہوئے، اور جو چیئر آف پینل ہے انہوں نے کیا کیا، انہوں نے عدم اعتماد کی تحریک نمٹا دی۔
انہوں نے عدم اعتماد کی تحریک اسپیکر کے خلاف ختم کر دی، جس کی بنیاد پر ان کو یہ لگتا تھا کہ ہم اسپیکر کو فارغ کر دیں گے اور اسپیکر کوئی فیصلہ نہیں دے پائے گا، اس کے خلاف عدم اعتماد پڑی ہے۔ اس عدم اعتماد کو آج اٹھا کر پھینک دیا ہے پاکستان تحریک انصاف اور کاف لیگ کی قیادت نے، اور یہ انہوں نے بڑے احسن طریقے سے یہ اسمبلی کے اجلاس میں آئے ہیں، وہاں پر انہوں نے سارے جو معاملات تھے وہ کیے ہیں، اور چیئر آف پینل نے آج اس تحریک عدم اعتماد کو نمٹا دیا ہے، اور 9 منٹ کا ٹوٹل اجلاس ہوا ہے، اور اجلاس آگے 6 جون کے لیے ملتوی کر دیا گیا ہے چیئر آف پینل کی طرف سے۔ اور اب اجلاس کی کارروائی کیونکہ عدم اعتماد ختم ہو گئی، تو اب سارے اجلاس چاہے اسپیکر کل اجلاس بلا لیں یا پرسوں اجلاس بلا لیں، وہ کسی دن بھی اجلاس بلا سکتے ہیں۔ اب اسپیکر کلیئر ہو گیا، اسپیکر کے کلیئر ہونے کے بعد کیونکہ ابھی تک نوٹیفیکیشن نہیں جاری کیا ڈی سیٹ ہونے کا، اس وجہ سے پاکستان تحریک انصاف کی جو وکلا ٹیم تھی انہوں نے کہا کہ اس کو آج پینڈنگ رکھنے دیں، اور آج نہیں کل نہیں، انہوں نے آج کل میں ہی نوٹیفیکیشن جاری کرنا ہے۔ تو جیسے نوٹیفیکیشن جاری ہوگا ڈی سیٹ ہونے کا تو 5 آپ اجلاس بلا لیں اور 5 ممبران کا اس میں حلف لے لیں گے، اور اس کے بعد یہ معاملہ ویسے ہی ختم ہو جائے گا۔ تو مسلم لیگ نون کے لوگ وہاں پر نعرے بازی کرتے رہے، وہ بدماشی کرتے رہے، وہ بار بار کہتے رہے کہ یہ اجلاس نہیں ہے، لیکن جو اسپیکر پرویز الہی ہیں سارا دن جو ان کی طرف سے اوچھے ہٹکنڈے استعمال کیے گئے، پنجاب پولیس کو استعمال کیا گیا، وہ سارے کے سارے ضائع گئے، اور اسپیکر پنجاب اسمبلی کے خلاف عدم اعتماد ختم ہو گئی، نمٹا دی گئی، اور وہ ناکام ہو گئی۔ اور اب دیکھتے ہیں کہ جو اسپیکر ہیں آج کلیئر ہونے کے بعد وہ اگلا کیا سٹیپ لیتے ہیں۔ معاملات بڑے دلچسپ ہو گئے ہیں، جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔